السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، شما نیوز کی طرف سے صحیح ٹائم پروگرام میں آپ سبھی کا استقبال کرتا ہوں اور میں ہوں آپ کا میزبان عبدالرسید عبداللہ. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو ایک بار اس ماہ رمضان مبارک کا پھر ایک بار روزہ رہنے کی پھر سے ایک توفیق عطا فرمائی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ہم سب کو مسلمانوں کو
फिर एक इबादत करने का दिन हमको मुहैया फरमाया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का बेइंतहा बेशुमार फज़ल व करम है कि नाज़रीन हर कदम पर अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ एहसानात की बारिश फरमाता है, लेकिन हम उन नाशुक्रे बंदों में शामिल हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की हजारहा नेमतें नहीं बल्कि लाखों नेमतें हासिल करने के बाद भी उसका नाशुक्रापन इजहार करते ही रहते हैं। तो हमें चाहिए कि हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए। और इस बात को मैं इंशाअल्लाह इख्तिताम के वक्त जरूर कहूंगा, इसकी एक मिसाल दूंगा कि नाशुक्री और शुक्राने में और अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और अल्लाह तबारक व तआला की जो ताकत है उसके बारे में जरूर मुख्तसर अंदाज में एक मिसाल कायम बताते हुए आपको मैं जरूर इस बात को मुकम्मल करूंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रमजान मुबारक के अव्वल यौम से ही हम यहाँ पर इस प्रोग्राम को शामिल कर रहे हैं और काफी वक्त से अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि तमाम आप लोग के सवाल जवाब इस प्रोग्राम में शामिल किए जा रहे हैं और इसी तरह हर सवाल का जवाब आपको मुतमईन बख्श अंदाज में भी हासिल हो रहा है, जिसके हम बेहद मशकूर हैं। तो आइए नाज़रीन किराम, बिला वक्त ताखीर का किए मैं आज के हमारे हर दिन अजीज मेहमान की आपसे फिर मुलाकात कराते हुए मैं अपने इस प्रोग्राम को आगाज करना चाहता हूं। आज भी हमारे इस प्रोग्राम में शामिल है आपकी और हमारी नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान के दिलों की धड़कन हजरत अल्लामा मौलाना डॉक्टर सैयद अली हुसैनी कादरी साहब कामिल जामे निजामिया वाइज मक्का मस्जिद हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल है। आइए मैं मौलाना का इस्तकबाल करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना, आज भी हमारे साथ आप प्रोग्राम में शामिल हैं और नाज़रीन के आप जितने भी सवालात हैं उनको तमाम को आप बखूबी जवाब आप इनायत फरमा रहे हैं, जज़ाकल्लाह खैर। तो नाज़रीन, आपको फिर मैं अपनी इस प्रोग्राम का जो रूल्स है उसको आपको बताते हुए फिर आगे बढ़ता चलूं कि जैसा कि मैं आप सभी से हमेशा रिक्वेस्ट करता हूं कि देखिए कोई भी इसमें सवाल अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप क्या लिख रहे हैं, क्या पूछना चाहते हैं उसका सही तलफ़्फ़ुज़ अदा करें, या तो फिर आप जो वर्ड्स टाइप कर रहे हैं उसको सेंड करने से पहले एक बार चेक कर लें, क्योंकि आपके कुछ सवाल के अंदर जो वर्ड्स हैं वो काफी कट रहे हैं, जिसकी वजह से हम उसका जवाब देने से कासिर रहेंगे। और रही दूसरी बात, मजहब मसलक के इख्तिलाफात को लेकर और अकायद के मसाइल को लेकर अगर आप कोई जिक्र ना ही छेड़े तो बेहतर होगा। बस इतना करें कि नमाज के अंदर अंदरूनी हालात जो भी हमारे साथ मसाइल होते हैं, फराइज के अंदर, वाजिबात के अंदर, नवाफिल के अंदर, सुन्नतों के अंदर जो भी हमें मालूमात होनी है, जरूर उस बात का हम जिक्र करेंगे, उसका सवाल करेंगे तो जरूर मौलाना आपको उसका जवाब इनायत फरमाएंगे। और एक रही बात, तो बाज़ हजरात बीच में उठकर जो भी हमारे नाज़रीन हमसे सवाल कर रहे हैं उनका जवाब वो खुद अपनी तरफ से दे रहे हैं, जिसका मैं सख्ती के साथ मैं उनको मुतनब्बा करता हूँ, यानी आगाह भी करता हूँ और अपील भी करता हूँ, रिक्वेस्टिंग भी करता हूँ। प्लीज मेहरबानी करें, मुफ्ती साहब के लिए ये प्रोग्राम जो पेश किया जा रहा है, जो उसमें मुफ्ती साहब मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह हाजिर है, जाहिरी तौर पर भी बात हाजिर है, जिस्मानी तौर पर भी हाजिर है और आप उनकी आवाज को सुन भी सकते हैं, उन्हें आंखों से अपनी देख भी सकते हैं। जब ये तमाम हर चीज से मौजूद है तो फिर हमारी और आपकी इतनी जरूरत नहीं होनी चाहिए कि हम मुफ्ती साहब के बीच में दखल अंदाजी करते हुए अपनी खुदी से जवाब दें। तो नाज़रीन इस बात का जरूर ख्याल रखें, मेहरबानी होगी, क्योंकि प्रोग्राम बहुत अच्छा तसलसल से जारी है और इसकी ये तमाम चीजों को हमेशा कायम रखने के लिए आप थोड़ा सा हमारे इस प्रोग्राम में कोऑपरेट करिए, जज़ाकल्लाह खैर। तो आइए नाज़रीन, बिला ताखिर मैं आज के इस प्रोग्राम में तमाम सवालात को यहाँ पर शामिल करना शुरू करूंगा। और जैसा कि ये भी बता दूं कि इस प्रोग्राम को पेश करने में जो हमारे साथ ताउन किया है अर्जा कलेक्शन का, मैं बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है। आइए एक मौलाना से सवाल है अहमद रजा खान साहब का कि अस्सलाम वालेकुम, कि एक शख्स है जो कज़ा नमाज पढ़ना चाहता है पर उसको ये याद नहीं है कि वो कौन सी और कितनी नमाजें उसने छोड़ी सबसे पहले, और उसमें ये उन्होंने लिखा है कि 15 साल हो चुका है, वो बालिग हो गया और इस दरमियान वो बलूगत की जब से शुरू हुआ तब से लेकर अभी तक उसने कितनी नमाजें छोड़ी उसको याद नहीं, सिर्फ वो अदा करता है तो जुमा या फिर वक्त मिल जाए तो एक आध नमाज अदा करता है। तो इस शख्स के लिए उसको अगर वो नमाज अदा करना चाहता है तो उसको कैसे मालूम हो कि वो कौन सी नमाज की कैसे अदा कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाइन व अला मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। बिरादरान अजीज, आज 15 रमज़ान मुबारक है और आज की तारीख को निस्बत है
امام حسن علیہ السلام کی ولادت باسعادت سے۔ سبحان اللہ۔ تو آج ہم ابتدا آپ ہی کے ذکر سے کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے قُل لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، کہ اے حبیب آپ فرما دیجئے، لوگوں کو بتا دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجر، کوئی معاوضہ، کوئی بدلہ طلب نہیں کرتا، اگر تم میرے لیے کچھ کرنا چاہتے ہو تو میرے قرابت داروں سے محبت کرو۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ لما نزلت هذه الآية قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قالوا يا رسول الله من خرابتك هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم، کہ آپ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، یہ آپ کے کون سے قرابت دار ہیں، یہ آپ کے کون سے رشتہ دار ہیں کہ جن کی محبت قرآن سے ہم پر واجب کر دی گئی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، میرے آقا نے ارشاد فرمایا علی و فاطمۃ و ابناہما، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے آقا نے ارشاد فرمایا یہ مولا علی ہے، یہ سیدہ فاطمہ ہے، ہم دونوں کے دونوں شہزادے حسنین کریمین ہیں کہ جن کی محبت اللہ نے ہر مومن پر واجب رکھی ہے۔ تو محبت کا جو اظہار ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے؟ تو کہنے والے نے بڑا خوب کہا کہ جب کسی سے محبت کریں، اذا احب شیئا اکثر ذکرہ، کہ جب کسی سے کوئی آدمی محبت کرتا ہے تو ان کا بہت زیادہ ذکر کرتا ہے، چرچا کرتا ہے۔ اور ہم عام زندگی میں بھی دیکھتے ہیں کہ جس سے ہمارا تعلق زیادہ ہوتا ہے، جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے، تو پھر ہم ان کا ذکر کہیں نہ کہیں چھیڑ ہی دیتے ہیں۔ تو آج تو نسبت بھی ہے، آج تو تاریخ بھی ہے، اور آج کا یاد کرنا بالکل حق، ان کا حق بھی ہے اور ہمارا فرض بھی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن سے محبت کا حکم دیا وہ امام حسن علیہ السلام ان نفوس قدسیہ میں شامل ہے۔ اسی طرح اللہ نے آیت تطہیر میں انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ نے فرما دیا یقیناً اے اہل بیت اطہار، اللہ چاہتا ہے کہ آپ کو پاک و صاف، مزکہ اور مصفہ کر دیں، اور آپ سے ہر ایک پلیدگی، ہر ایک خرابی، ہر ایک نجاست کو دور کر دیں۔ تو اہل بیت اطہار کی ایک طرف اللہ نے محبت کا حکم دیا، تو دوسری طرف ان کی پاکی کا بیان بھی فرمایا، اور شاعر بڑا خوب کہتے ہیں کہ ان کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت۔ تو اہل بیت اطہار میں امام حسن علیہ السلام شامل ہے۔ آپ کے ویسے تو انگنت فضائل ہیں، لیکن کچھ آپ کی جو خصوصیات ہے وہ دو باتیں عرض کرتا ہوا پھر سوال کی طرف چلیں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادوں میں امام حسن علیہ السلام کی جو خصوصیت ہے کہ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کے بالکل ہو بہو تھے، بالکل حضور پاک سے بالکل ہو بہو، جس کو کہتے ہیں بالکل حضور سے ملنے والی کوئی ذات تھی۔ تو عورتوں میں سیدہ کائنات بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات، اور مردوں میں سب سے زیادہ حضور پاک سے ملنے والے، حضور پاک کی طرح دکھنے والے کوئی تھے تو امام حسن علیہ السلام تھے۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بارہا مولا علی مشکل کشا کو کہتے ہیں کہ اے علی، حسن حضور سے ہیں اور حسین تم سے ہیں۔ ہمیشہ حضرت ابوبکر صدیق فرماتے، یہ محبت کا اظہار بھی تھا، اور صحابہ کرام بھی اس بات کا اعتراف کرتے تھے کہ امام حسن علیہ السلام حضور پاک سے سب سے زیادہ مشابہ ذات کوئی تھی، امام حسن علیہ السلام کی ذات تھی۔ اور اس کے بعد اگر امام حسن علیہ السلام کی خصوصیات کو جاننا ہے تو ہم جانتے ہیں کہ ابن ماجہ شریف کی وہ حدیث ہمارے سامنے ہے کہ جہاں پر حضور پاک نے فرمایا کہ ایک فرشتہ میرے پاس نازل ہوا، اب اس سے پہلے کبھی نہیں آیا تھا، جب میرے پاس آیا تو ایک خوشخبری لے کر آیا۔ تو خوشخبری کیا ہے؟ تو حضور پاک فرماتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میرے دونوں شہزادے الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ امام حسن امام حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، اور بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا یہ جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہے۔ تو یہاں پر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ امام حسن امام حسین علیہ السلام یہ دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، یہ بات کو سمجھنا چاہیے۔ اور آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ بہت اعلیٰ، آپ کی شخصیت بہت اعلیٰ،
اور ہم یہ بات جانتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہم نے اس بات کو آپ کے سامنے رکھا کہ خلفائے راشدین میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ آپ 5ویں خلیفہ رسول رہے ہیں، 6 مہینے تک آپ نے خلافت کے اس مقام پر تشریف رکھا، اور خلیفہ راشد، خلیفۃ المسلمین، خلیفہ رسول اللہ کی حیثیت سے امت کو آپ نے سیدھا راستہ دکھایا، ہدایت کا راستہ دکھایا، اور امت کی آپ نے خدمت کی۔ اس کے بعد 6 ماہ کے بعد آپ نے اپنی خلافت سے سبکدوشی اختیار کی، اور آپ کی شخصیت بہت ہی نرم مزاج شخصیت، با اخلاق، با کردار شخصیت اور سخی شخصیت، ایسی شخصیت کہ جس کی سخاوت سارے عرب پر چھائی ہوئی تھی۔ آپ کی سخاوت کا عالم یہ ہوتا کہ آپ کی سخاوت کے بارے میں معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے زندگی میں 2 مرتبہ سارا گھر اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، سارا گھر اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا، پورا گھر جو کچھ تھا سب اللہ کی راہ میں خیرات کیا۔ 2 مرتبہ ایسا کیا، اور 4 مرتبہ اپنے گھر کا آدھا سامان یعنی آدھا گھر آپ نے اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا۔ تو آج ہم جب رمضان کریم میں ہیں اور جب ہم صدقات و خیرات کرتے ہیں تو سوچنا چاہیے کہ ہمارے امام، ہمارے سردار، سارے جنتیوں کے سردار جو ہیں وہ اپنا خیرات کیسے کرتے تھے، غریبوں کا خیال کیسے رکھتے تھے، اور خیرات کر کر احسان نہیں جتاتے تھے بلکہ نرم انداز میں محبت سے بات کرتے تھے۔ یہ امام حسن علیہ السلام کی ذات ہے۔ آپ کی عبادات ایسی ہیں کہ آپ نے 25 حج فرمائے ہیں، اور سارے حج پیدل فرمائے۔ آپ کے پاس سب کچھ تھا، اس کے بعد بھی پیدل حج کو جاتے۔ لوگوں نے پوچھا ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں جاؤں اور سواری پر جاؤں، یہ ممکن نہیں ہے۔ بندے کی عاجزی یہ ہے کہ وہ پیدل جائے۔ یہ آپ کا تقویٰ، یہ آپ کی عبادت کا انداز تھا، یہ اللہ سے آپ کا تعلق تھا۔ تو ہم کو آپ کی سیرت کو، آپ کے کردار کو، آپ کے اخلاق کو اپنانا ہے۔ آپ کو اپنا رہنما، اپنا امام بنا کر چلنا ہے، کیونکہ ان کے پیچھے چلیں گے تو یہ جنت کے سردار ہیں، ان کی غلامی میں ہم بھی جنت پہ پہنچ جائیں گے۔ اب رہا جو سوال کیا گیا ہے کہ نماز قضا ہوتی ہے، اور قضا نمازوں کتنی ہے، کون سی ہے، یاد نہیں ہے، کیسے ادا کریں؟ تو جیسے میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ آپ اگر ظہر کی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں، عصر کی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں، اور یاد نہیں ہے کون سے دن کی ہے، کتنی ظہر چھوٹی ہوئی ہے، تو آپ یہ کہہ لیجیے کہ میں اپنی چھوٹی ہوئی آخری ظہر ادا کر رہا ہوں، اور ٹھہر جائیے۔ آخری ظہر یعنی بالکل جو اس سے پہلے کی ظہر ہے جو چھوٹی تھی وہ ادا کر رہا ہوں، وہ مکمل ہو جائے گی تو دوسری آخری بن جائے گی۔ اسی طرح آخر کہتے ہوئے آپ انشاءاللہ ساری نمازوں کو ادا کریں۔ اور میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ نماز جب قضا کرنا چاہیں تو فجر کے ساتھ فجر کو، ظہر کے ساتھ ظہر کو، عصر کے ساتھ عصر کو، مغرب کے ساتھ مغرب کو، اور عشاء کے ساتھ عشاء کو ملا لیں، تو انشاءاللہ جیسے آپ نے کہا کہ زندگی کا ایک عرصہ آپ نے قضا کرتے ہوئے، نمازیں چھوڑتے ہوئے گزارا ہے، تو انشاءاللہ ویسے ہی زندگی گزرتی جائے گی، اور آپ کی پچھلی نمازیں قضا ہوتی چلی جائے گی، اور بڑی آسانی سے ہو جائے گی۔ جی الحمدللہ ناظرین، جزاک اللہ خیر۔ ماشاءاللہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کی شان رسالت میں جس طرح آپ نے بہت بہترین انداز میں جو آپ نے آج بتائی ہے، تشریح کی ہے، حقیقت میں ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین آئیے سوالات کی طرف بڑھتے ہیں، اور میں آپ سبھی سے ایک گزارش یہی کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ پہلی بار ہمارے اس چینل پہ واچ کر رہے ہیں، جڑ رہے ہیں، تو آپ پر ایک چھوٹا سا ایک میسج یہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ایک بار ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہمارے ہر آنے والی اطلاع اور کوئی بھی پروگرام ہو تو آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ جائے گا۔ اور اگر آپ دوسروں کو بھی اس میں جوائن کروانا چاہتے ہیں اور ان کے بھی کوئی مسائل کو یہاں پر آپ دریافت کرنا چاہتے ہیں، تو ضرور ان کو بھی اپنی اس آج کی لنک انہیں بھی شیئر کریے، گروپ میں واٹس ایپ پہ شیئر کریے، تاکہ دوسرے بھی اس پہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو آئیے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ ساحل تاج صاحب کی طرف سے ایک سوال ہے کہ تراویح کی ہر 2 رکعت میں نیت کرنا ضروری ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے ہم جانتے ہیں کہ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، جیسے ہی آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور دل میں یہ ارادہ رکھتا ہے کہ وہ نماز پڑھنے والا ہے، تو اس کی انشاءاللہ نیت ہو گئی ہے۔ زبانی نیت کرنا یہ مسنون ہے، اور اگر کرتے ہیں تو بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے۔ اگر ہر 2 رکعات میں نیت کر رہے ہیں کر سکتے ہیں، یا پھر کسی نے شروع میں ابتدائی میں 20 رکعات کی نیت کر لی کہ انشاءاللہ میں 2 کر 20 رکعات نماز پڑھوں گا، یہ بھی نیت ان کے لیے کافی ہو جائے گی۔
ایک اور سوال، روزہ اکثر لوگ روزہ نہیں رہتے، کوئی وجہ سے نہیں رہتے، یا تو پھر کسی کی عادت بن جاتی ہے روزہ چھوڑ دینا، اس کو چھوٹا سا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو میں بھی دیکھا ہوں اکثر کہ روزہ تو نہیں رہتے، یہ تو گناہ کرتے ہیں۔ پھر دوسری چیز یہ ہے کہ روزے داروں کے سامنے کھاتے پھرتے ہیں، پان مسالہ دیگر اشیاءوں کا استعمال کرتے ہیں بڑے ایٹیٹیوڈ کے ساتھ، اور پھر یہ کہتے ہیں جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ روزہ کیوں نہیں ہے، تو بھائی میری مرضی، میں میرے قبر کا جواب دے دوں گا۔ تو ان کا سب سے پہلے کیا روزے داروں کے سامنے کھانا پینا صحیح ہے، اور دوسرا ان کا یہ کہنا صحیح ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بہت ہی المناک بات ہم سن رہے ہیں کہ ہمارے نوجوان، ہمارے بھائی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اللہ کو ماننے والے، اللہ کو جاننے والے، روزے کو چھوڑ رہے ہیں، جبکہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے سختی سے، اور کہا گیا ہے کہ روزے دار کو رکھنا ضروری ہے، یہاں تک کہ اگر کوئی بیمار بھی ہے تو وہ چھپ کر کھائے، روزے داروں کے سامنے نہ کھائے، ان کا احترام کرے، ان کے روزے کا احترام کرے۔ اور خدا نخواستہ اگر کوئی شخص ایسے کر رہا ہے، ایک تو روزہ نہیں رکھ رہا ہے عمدن، اس کو جاننا چاہیے کہ اس کی سزا کیا ہے، اس کی قضا کیا ہے معلوم ہے۔ ایک روزہ اگر بعد میں رکھنا چاہے گا نہیں رکھ پائے گا۔ اگر کوئی بے عذر بلا وجہ روزہ چھوڑتا ہے اور عمدن روزہ توڑتا ہے، اور اس کو کوئی عذر نہیں ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، کوئی شرعی عذر اس کے پاس نہیں ہے، اور روزہ چھوڑ رہا ہے، تو اس کی جو کفارہ ہے کیا ہے معلوم ہے کیا؟ آپ کو معلوم کرنا چاہیے، معلوم ہوگا کہ 60 روزے پے در پے رکھنے ہوں گے اس کو، اس کے بعد ایک روزے کے بدلے میں 60 روزے رکھنے ہوں گے، یا پھر 60 مسکین کو کھانا کھلانا پڑے گا، یا پھر ایک غلام کو آزاد کرنا پڑے گا۔ تو یہ بات کو سمجھیے کہ اگر کوئی عمدن بلا وجہ بغیر کوئی عذر کے چھوڑتا ہے تو اس کا کفارہ ایک روزہ یا کسی ایک آدمی کو کھانا کھلانا نہیں ہے، بلکہ اس کا کفارہ 60 روزے پے در پے رکھنا، یا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، یا پھر غلام کو آزاد کرنا ہے۔ اب یہاں پر جو سوال کیا گیا ہے، اس بات کو سمجھیے کہ روزے کو چھوڑنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے، اور آپ کو کل قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔ اور دوسری چیز آپ جو کہہ رہے ہیں کہ میری خبر ہے میں جواب دے لوں گا، تو کبھی عذاب خبر کے بارے میں پڑھ لیجئے، کبھی روزہ چھوڑنے والوں کو جو عذاب اللہ نے مقرر کر رکھا ہے اس کو پڑھ لیجئے، تو پھر یہ آسانی سے جو جملے نکل رہے ہیں نا، زبانیں بند ہو جائیں گی۔ اس کو پڑھنے کے بعد احساس ہوگا کہ اللہ کے جلال کو للکارنا، اللہ کے جلال کو پکارنا یہ نہیں ہے، مومن اس کی شان نہیں رکھتا، اور بندہ اس کی طاقت نہیں رکھتا کہ اس کے جلال کو برداشت کر سکے۔ ہم تو اس کے رحم و کرم پر جیتے ہیں، اور ہمیں اسی کے فضل کو، اس کے کرم کو پکارنا چاہیے۔ اس پر تو بہت غلطی ہے کہ گناہ کر رہے ہیں، اس پر اور زیادہ آپ اپنے آپ کو پیش کرتے ہوئے اپنی انا، اپنا تکبر دکھاتے ہیں۔ اللہ کو تکبر نہیں پسند ہے، بندے کو چاہیے کہ بندگی کرے، اللہ کی عبادت کرے۔ ایسا بات بالکل نہ کیجیے، یہ بہت غلط بات ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ ناظرین ایک اور سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ نوشین خانم کی طرف سے ایک سوال ہے کہ قرآن کا ترجمہ جب پڑھتے ہیں آیت کے ساتھ، آیت پڑھی جاتی ہے پھر قرآن کا ترجمہ پڑھا جاتا ہے، اسی سلسلے کے ساتھ اگر کوئی سجدے کی آیت آ جاتی ہے تو کیا اس وقت بھی سجدہ کرنا ضروری ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ خالی صرف ترجمہ پڑھنے، نماز میں نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بات یاد رکھیں کہ آیت سجدہ جب پڑھی جاتی ہے تو نماز میں ہو یا غیر نماز میں ہو، سجدہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اب صرف ترجمہ اگر پڑھ رہے ہیں تو ہاں ترجمے پر سجدہ نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی قرات آیت کے ساتھ ترجمہ پڑھ رہا ہے تو آیت کے پڑھتے ہی اس پر سجدہ تلاوت واجب ہو جائے گا۔ جی جزاک اللہ خیر۔ یاسر علی کی طرف سے ایک سوال ہے کہ ظہر اثر میں اکثر یعنی سری نماز ادا کی جاتی ہے، اگر امام کے پیچھے ہوتے ہیں تو اس وقت مصلی کو کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر ہم امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کو ماننے والے ہیں تو امام صاحب نے حدیث پاک سے اس مسئلے کو نکالا ہے کہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا قراءۃ الامام قراءۃ لہ، کہ امام کی قراءت مقتدی کی قراءت ہوگی۔ تو جو حنفی ہیں، تو امام اعظم ابو حنیفہ کے فالوورز ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ امام کے پیچھے خاموش کھڑے رہیں، اس خیال کے ساتھ کھڑے رہیں کہ اللہ ان کو دیکھ رہا ہے اور وہ اللہ کے سامنے باادب کھڑے ہیں۔ تو اس کا خیال رکھیں، پیچھے پڑھنے کی ضرورت نہیں، امام صاحب کا پڑھنا آپ کے لیے کافی ہے۔
اب رہے بات امام شافعی کے جو فالوورز ہیں یا امام احمد بن حنبل کے جو فالوورز ہیں، ان کو چاہیے کہ پیچھے امام کے پیچھے وہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اور اگر ضم سورہ کا وقت ملتا ہے تو ضم سورہ بھی پڑھ لیں۔ جی جزاک اللہ خیر۔ ایک اور سوال اودھ یافی صاحب کی طرف سے، جیسا کہ رمضان میں اکثر ہم لوگ، جیسے کہ اگر والدین کا اگر انتقال ہو جاتا ہے اور رمضان میں ان کے نام سے کبھی کسی کو افطار بھیج دیا جاتا ہے یا کسی کو کھانا بھیج دیا جاتا ہے، تو کیا اس کا ثواب ان تک پہنچ پاتا ہے، اور کیا اس طرح یہ مطلب ان کے نام سے نکال کر دینا یہ بھی صحیح ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے ہم نے پچھلے وقت بھی جانا ہے کہ ایصال ثواب یہ بہت اچھا عمل ہے، صحیح بخاری میں اس کی دلیل ملتی ہے، صحیح مسلم میں ہے، سنن ترمذی میں ہے، اور اکابر محدثین نے اپنی کتابوں میں احادیث نقل فرمایا ہے جہاں پر صحابہ کرام نے حضور پاک سے پوچھا کہ اپنے والدین کے لیے کچھ ایصال ثواب کریں، تو حضور پاک نے انہیں اجازت دی ہے، حضور پاک نے انہیں حکم فرمایا ہے۔ تو اب اس کے بعد اب جو سوال کیا گیا ہے کہ کیا ہم اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے، اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے کھانا کسی کو کھلاتے ہیں تو کیا ثواب پہنچتا ہے؟ یقیناً اللہ قادر مطلق ہے، یقیناً وہ ان کو ثواب پہنچائے گا، اور آپ کا یہ عمل کرنا بہت اچھا، ایک بہت مستحب اور مستحسن عمل ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ حبیب الجفری صاحب کی طرف سے ایک سوال ہے کہ اگر دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے قنوت وتر کی نماز میں واجب ہے، یہ اس کا پڑھنا ضروری ہے۔ اگر کسی کو یاد نہیں ہے تو جو دعا ان کو یاد ہے وہ پڑھ سکتے ہیں اس وقت تک جب تک وہ اس کو یاد نہ کر لیں، تو فوری طور پر دعائے قنوت کو یاد کرنا شروع کیجئے، اور اس کے جگہ پر آپ کو جو دعا یاد ہے، جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ایسی جو دعائیں آپ کو یاد ہے وہ دعا آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جی ایک اور سوال ابو بکر ربیہ صاحب کی طرف سے ہے کہ زکوٰۃ کے پیسے جو کسی کو دیے جاتے ہیں تو کیا اس پیسوں سے، اگر میں زکوٰۃ نکال رہا ہوں تو اگر کیا میں وہ پیسوں سے یا خود کوئی نیک کام کروا دوں، جیسے کوئی بورل ڈلا دوں یا پھر کوئی دوسری کاموں میں، خیر کے کاموں میں خود لگا سکتا ہوں، یا پھر میں کسی کو دینا ضروری ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زکوٰۃ کا جو معاملہ ہے، زکوٰۃ کے اندر اس کے دو حصے ہیں، ایک کہ زکوٰۃ اس کے شرائط کے ساتھ نکالنا، اور دوسرا حصہ جو ہے کہ زکوٰۃ کو مستحق تک پہنچانا ضروری ہے۔ تو اگر کوئی چاہتا ہے کہ مسجد میں لگا دوں، کوئی چاہتا ہے کہ قائر خیر کر دوں، مدرسہ بنا دوں، بورویل لگا دوں، تو ایسا نہیں ہو سکتا، زکوٰۃ کے اندر ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں آپ اپنے دوسرے پیسوں سے کر لیجئے، ٹھیک ہے، لیکن زکوٰۃ کے پیسوں کے ساتھ یہ چیز ضروری ہے کہ آپ اس کو مستحق تک پہنچائیں اور ان کو مالک بنائیں۔ ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی یہ کر دو وہ کر دو، نہیں، بلکہ ان کو بالکل فری ول کے ساتھ ان کو مالک بنا دیا جائے۔ جب مستحق کو مالک بنایا جائے گا تب جا کر زکوٰۃ ادا ہوگی۔ صرف اپنے پیسوں سے نکال دینا کافی نہیں ہے، بلکہ مستحق کو اس کا مالک بنانا ضروری ہے۔ تو جو سوال کیا گیا ہے کہ بورول کھدانا زکوٰۃ کے پیسوں سے، یہ درست نہیں ہے، زکوٰۃ کے پیسے مستحق کو دینا ضروری ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ عماد الدین مجاہد صاحب کی طرف سے ایک اہم سوال ہے کہ آج کل لوگ اپنے ہیلتھ انشورنس کراتے ہیں، لائف انشورنس کراتے ہیں، تو LIC کا جو معاملہ ہے اس میں انویسٹمنٹ تھوڑا ہوتا ہے لیکن اس کا ریٹرن جو ہے زیادہ ہوتا ہے، تو کیا اس طرح اس کے پیسوں کا استعمال کیا جانا ہے، LIC کرا سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے ہم نے کل بینک کے انٹرسٹ پہ بات کی تھی، ویسے ہی یہ بھی ہے کہ اگر غیر اسلامی ملک میں جہاں پر اسلامی حکومت نہیں ہے اور غیر اسلامی کمپنی ہے، LIC جو کمپنی ہے غیر اسلامی یعنی مسلمانوں کی کھولی ہوئی کمپنی نہیں ہے، اسی طرح ہیلتھ انشورنس بھی اگر غیر اسلامی یعنی مسلمان جس کے جو ہے حصے دار یا پھر مالک نہ ہو، ایسی کوئی کمپنی ہے تو ان سے آپ لائف انشورنس یا ہیلتھ انشورنس کرا سکتے ہیں، کیونکہ بغیر دھوکے کے دارالحرب میں کچھ نفع زیادہ لینا جائز ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ محمد عمر صاحب کا ایک سوال ہے کہ ایک مسجد میں یہ اعلان کیا گیا ہے کہ حالات کے حساب سے، کیونکہ تراویح کو مختصر کر دیا گیا، بہت جلدی بھی ختم کی جا رہی ہے، تو اس لحاظ میں مسجد میں کہ امام صاحب نے اعلان کیا کہ قاعدے میں صرف تشہد بھی پڑھنا کافی ہے، درود ابراہیم دعائے معصورہ کی ضرورت نہیں ہے، مستحب عمل ہے میں سے ہے، تو کیا اس طرح صرف تشہد پڑھ کر قاعدہ مکمل کرتے ہوئے سلام پھیرنا ہی جائز ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آپ کی تحقیق میں آپ نے جو قرآن و حدیث سے ہم کو سمجھایا ہے وہ یہ ہے کہ تشہد کے بعد قید آخرہ میں درود ابراہیم پڑھنا بھی واجب ہے، اور
वाजिब के छूटने से सज्जे सहू लाजिम आता है। तो हमें चाहिए कि हम तशहुद भी पढ़ें और दुरूद इब्राहिम भी पढ़ें, क्योंकि हमने जाना है कि जब तक किसी अमल के शुरू और आखिर में दुरूद ना पढ़ा जाए, किसी दुआ के शुरू और आखिर में दुरूद पाक ना पढ़ा जाए, वो अमल जमीन और आसमान के दरमियान में लटका रहता है। जब दुरूद पाक पढ़ा जाता है तो वो दुआ अल्लाह की बारगाह में पहुंचती है। तो ये हमारी नमाजों की मकबूलियत के लिए दुरूद पाक का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जज़ाकल्लाह खैर। निशात फिरदौस, आप क्या पूछना चाहते हैं? क्योंकि आपका जो शुरू का जो मैसेज है वो थोड़ा सा अल्फाज उसमें शायद हो सकता मेरे पढ़ने में सही नहीं आ रहा है या फिर आपके लिखने में सही नहीं हुआ, पता नहीं। लेकिन एक बार आप निशात फिरदौस, अगर हमें आप वॉच कर रहे हैं तो एक बार उसको चेंज कर दें, फिर उसका सही तरीके से मुझे मैसेज करें ताकि मैं आपको उसका जवाब दिला सकूं। तो आइए नाज़रीन, मैं आपको एक बात यहाँ पर बताता चलूँ कि जैसे कि रोज़ाना हम ये आपको इत्तला देते हैं कि सहर का टाइम सायरन के जरिए आपको इत्तला दी जाती है कि मुकम्मल हो चुका है। तो अगर आप खाना पीने में अगर मसरूफ़ हैं तो उसको जल्द से जल्द मुकम्मल कर लें। मशरूबात और चाय वगैरह अगर नोश कर रहे हैं तो उसको भी मुकम्मल करते हुए पानी वगैरह पीकर आप रोज़े की हालत में आ जाएं। तो आइए सवालात की तरफ बढ़ते हैं। LIC का जैसा भी जो आपने भी सवाल को समाप्त किया है, अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुका है। तरावी के बाद फिर क़ायदे का भी सुन लिया है आपने। अब रही एक बात रज़ा खान साहब की तरफ से कि फजर और असर की नमाज के बाद क्या नमाज क़ज़ा अदा कर सकते हैं? क़ज़ा नमाज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजर और असर की नमाज के बाद क़ज़ा नमाज अदा कर सकते हैं। कब तक? जब तक कि ममनू वक्त ना शुरू हो जाए। यानी आप फजर जल्दी पढ़ रहे हैं, उसके बाद फ़ौरन क़ज़ा करना चाहते हैं, कर सकते हैं। वैसे ही असर जल्दी पढ़ रहे हैं, फ़ौरन क़ज़ा करना चाहते हैं, कोई और नमाज कर सकते हैं। लेकिन जो ममनू वक्त है, यानी तुलूए आफ्ताब का वक्त और गुरूब आफ्ताब के वक्त में क़ज़ा नमाज अदा नहीं कर सकते। और एक मशवरा ये रहेगा कि अगर आप मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं तो मस्जिद में आप फजर और असर के बाद अपनी नमाजों को क़ज़ा ना करें, घर में आकर क़ज़ा करें। इसकी बुनियादी वजह यह है क्योंकि हम जानते हैं कि फजर और असर के बाद नफिल नमाज नहीं पढ़ सकते। अगर आपको कोई देख ले कि आप नमाज पढ़ रहे हैं तो वह समझ जाएगा कि आप नमाज को क़ज़ा कर रहे हैं। तो नमाज को क़ज़ा करना ये क्या है? एक ऐब है हमारे अंदर कि हमारी नमाजें छुट्टी थी। तो उसको चाहिए कि आप घर में क़ज़ा नमाजों को अदा कर लें। जी, जज़ाकल्लाह खैर। एक और सवाल रियाजुद्दीन की तरफ से कि मगरिब की नमाज का वक्त कब तक हो रहता है? क्योंकि अक्सर अब रमज़ान का जो मामला है उसमें कई लोग जॉब करके देर हो जाती है, तो ये लोग के लिए थोड़ी सी देर हो जाती है। तो आखिरी लम्हात कब तक होते हैं नमाज अदा करने के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मगरिब का जो वक्त शुरू होता है वो गुरूब आफ्ताब से शुरू होता है, यानी जहाँ सूरज डूब जाता है वहां से शुरू होता है। और अगर जब आसमान को देखेंगे तो उस पर दो किस्म के रोशनियां नजर आएंगी। एक शफक़ अहमर यानी लाल रोशनी नजर आती है कि लाली रहती है आसमान पर। उसके बाद एक सफेद पना रहता है, उसे कहते हैं शफक़ अबियस। तो जब तक शफक़ अबियस बाकी रहता है आसमान पर, वो सफेदी बाकी रहती है और रात पूरी नहीं छाती है, तब तक मगरिब का वक्त रहता है। शफक़ अबियस के खत्म होने तक मगरिब का वक्त रहता है। तो आप तब तक मगरिब की नमाज पढ़ सकते हैं। यानी अगर उसको वक्त के तौर पर देखा जाए तो 1 घंटे से 1 घंटे 10 मिनट तक मगरिब का वक्त रहता है। जी, जज़ाकल्लाह खैर। शेख मुज़्ज़र साहब की तरफ से एक सवाल, बहुत अच्छा सवाल है। काफ़ी हम ये चीज़ हम खुद भी करते हैं और कई लोगों को करता हुआ भी देखते हैं कि मस्जिद में अक्सर जब हम नमाज के लिए दाखिल होते हैं तो सुन्नत एक जगह पर पढ़ते हैं, फिर जगह बदल कर फ़र्ज़ पढ़ते हैं, फिर जगह बदल कर फिर नफिल पढ़ते हैं। इसका मसला असल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके पीछे 2 हिकमतें हैं। पहली हिकमत तो ये है कि एक रिवायत ऐसी मिलती है कि जहां जहां बंदा मोमिन नमाज पढ़ेगा वो जगह उसकी इबादत की गवाही देगी। कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब पूछेगा तो वो जगह भी उसकी इबादत की गवाही देगी। तो लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जगह पर नमाज पढ़े। एक हिकमत यह है। दूसरी एक हिकमत जो बताई जाती है कि मस्जिद के अंदर एक जगह को मुकर्रर कर लेना मुनासिब नहीं है कि कोई अब पंखे के नीचे ठहरता है तो मैं पंखे के नीचे ठहरूंगा, मैं फुला जगह पर ठहरता हूँ तो मैं फुला जगह पर ठहरूंगा। नहीं, अल्लाह के सामने है, जो जहां आए जैसे आए नमाज पढ़ सकता है। तो ये बताने के लिए कि भाई एक जगह को मुकर्रर ना कर लो बल्कि अलग अलग जगहों पर पढ़ा करो, इसलिए ये हिकमतन ये अमल आपको बताया गया है। जी, मौलाना जी, आप जो बात बताए कि इस तरह
لیکن ہم جو جہاں تک سنے تھے مطلب قیامت کے دن جہاں جہاں ہم سجدہ کریں گے وہ جگہ ہمارے لیے گواہی بنے گی، ایسا نہیں؟ اچھا، پہلے وہی بات بولا میں کہ پہلے جو بات بولا ہوں کہ جس جگہ پر عبادت کریں گے وہ جگہ گواہی دے گی قیامت کے دن، اسی لیے الگ الگ جگہوں پر۔ جی شیخ مظہر صاحب، آپ کی جو سوال آپ نے کیا ہے بہت بہترین سوال کیا، جزاک اللہ خیر۔ اور اس سے کئی معلومات ہوتے ہیں، لیکن چھوٹا چھوٹا سوال رہتا ہے لیکن معلومات کے اندر مزید اضافہ ہوتا ہے۔ آئیے سراج صاحب کی طرف سے ایک سوال ہے کہ فطرہ کیا رمضان کی شروعات میں ادا کر سکتے ہیں یا پھر قریب عید فطر کے قریب ختم کرنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یقیناً فطرہ ہم جو ہے رمضان کے دوران میں ادا کر سکتے ہیں، لیکن اس کو عید کے قریب میں ادا کرنا بہتر ہے کیونکہ اس کا تعلق عید الفطر سے ہے، اور یہ اس کے لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو بندہ روزے رکھتا ہے تو اس کے روزے آسمان و زمین کے درمیان میں معلق رہتے ہیں جب تک کہ وہ فطرہ نہ ادا کر دے۔ فطرہ ادا کر دے گا تو انشاءاللہ اس کے روزے اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائیں گے، تو بہتر ہے کہ ہم عید سے پہلے فطرہ ادا کریں۔ جی جزاک اللہ خیر۔ لیکن ناظرین وقت بہت کم ہے، انشاءاللہ 2-4 سوال ہم یہاں پر شامل کرتے ہیں، اس کے بعد اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اور ایک سوال ہے برہان قادری صاحب کی طرف سے، ایک سوال ہے اگر جنازے کی نماز کی دعائیں یاد نہیں ہو تو کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جنازے کے اندر جو اس کے ارکان ہیں، اس کے ارکان میں یہ بتایا گیا ہے کہ 4 تکبیروں کا ہونا یہ اس کے ارکان میں ہے۔ اب اس کے اندر جو ہم دعائیں پڑھتے ہیں سب سے پہلے تو ہمیں یاد کرنا چاہیے، کیونکہ ہم کئی چیزوں کو یاد کرتے ہیں لیکن اللہ کے کلام کو اور نماز کے طریقوں کو یاد کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں۔ اس طرف توجہ دیجیے، انشاءاللہ بڑی آسانی سے یاد ہو جائیں گے۔ اور اگر اب جیسے آخری تیسری جو تکبیر ہوتی ہے اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں جو دعائے معصورہ ہے، جو میت کی مغفرت کے لیے دعا کی جاتی ہے، اگر وہ دعا یاد نہیں ہے تو اس کو پہلے یاد کیجئے، اور جب تک یاد نہ ہو کوئی اور دعا آپ پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ نماز مکمل ہو جائے گی۔ جی جزاک اللہ خیر۔ اگر کسی صاحب کا سوال چھوٹتا ہے تو میں ان سے گزارش کروں، کیونکہ کافی سوالات یہاں پر جمع ہوئے اور وہ تقریباً سوالات اوپر چلے گئے ہیں، تو میں ان سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ مجھے پھر ایک بار ریسینڈ کر دیں اپنا سوال، تو ضرور میں اس پروگرام میں شامل کر لوں گا۔ ایک اور سوال نشاد کی طرف سے ہے، نشاد فردوس نے سوال کیا ہے کہ عورتوں کی مخصوص ایام جب ہوتے ہیں تو اس وقت کیا قرآن تو چھین نہیں سکتے، تو کیا اس دوران وہ فون کے ذریعے قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ کیونکہ آج کل ایپ ہوتے ہیں، اور میری طرف سے بھی سوال یہ رہے گا کہ کیا قرآن کے جو ایپ ہے وہ فونوں میں استعمال کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑا اچھا سوال ہے کہ فون ایک آلہ ہے، ایک انسٹرومنٹ ہے جس کو ہم استعمال کرتے ہیں، اس کے اندر کیونکہ قرآن مجید کے ایپس بھی بنا کر ہم کو مل رہے ہیں، تو یاد رکھیں کہ فون کی جب اسکرین پر قرآن مجید آئے گی تو وہ قرآن مجید کے حکم میں ہوگی۔ تو جو جیسے آپ پارا پڑھتے ہیں، جیسے آپ قرآن کے نسخہ پڑھتے ہیں، جو حکم قرآن کے نسخے کا رہے گا وہی اس کا حکم رہے گا جب اسکرین پر وہ قرآن مجید کا صفحہ ہو۔ تو اگر ایام میں ہے تو آپ پھر فون سے بھی قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے ہیں، جیسے آپ صحیفے سے قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اور دوسرا جو سوال کیا گیا ہے کیا اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یقیناً تو جیسے قرآن مجید کے احکام ہے کہ باوضو ہو کر استعمال کرنا ہے، ویسے ہی با ادب اور باوضو ہو کر آپ کو فون میں بھی قرآن کے ایپ استعمال کرنے ہوں گے۔ جی ایک صاحب بار بار سوال کر رہے ہیں اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ ایصال ثواب کا جو مسئلہ ہے اس کو دلیل سے بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صحیح بخاری کے اندر حدیث ملتی ہے، حضرت سعد نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرے والد ماجدہ کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیا میں ان کے لیے کچھ کر سکتا ہوں؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان کے لیے کنواں کھدا دو۔ تو یہ پھر وہ جا کر کنواں کھدائے، اور اس کنویں پر لکھا گیا تھا بئر لأم سعد، کہ یہ حضرت سعد کی ماں کے لیے کنواں کھدایا گیا ہے۔ تو اس حدیث پاک سے ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ نیک اعمال ہم اپنے مرحومین کے لیے کر سکتے ہیں۔ شہباز قمر فریدی صاحب کی طرف سے ایک سوال ہے، اور تھوڑا سا یہ سوال میں سمجھتا ہوں فریدی صاحب کو پوچھنے سے پہلے ذہن میں رکھنا چاہیے تھا، لیکن پھر بھی میں مفتی صاحب موجود ہیں انشاءاللہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیا نماز میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اب یہ سوال تو ہے پوچھنا ضروری ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور کرنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سوال
लोगों के जहनों में पैदा किया गया है, क्योंकि ये साजिश है कि हुजूर पाक की अज़मतों को मोमिनीन के दिल से दूर की जाए, और हमारे कुछ लोग इस साजिश में अब मुलविस भी हो जा रहे हैं और उसमें गुमराह भी हो जा रहे हैं। याद रखें, एक हदीस पाक से आपके इस मसले का बड़ी आसानी से हल हो जाएगा, क्योंकि हमारा काम है, हम कंस्ट्रक्टिव है, डिस्ट्रक्टिव नहीं है। हमारा काम है पॉजिटिव थॉट्स को पहुंचाना, हम मुस्बत तरीके से लोगों तक जवाब देना चाहते हैं। तो इसलिए हदीस पाक में आता है, बड़ी मशहूर हदीस पाक है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि तुम ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे देख रहे हो नमाज पढ़ते हुए। तो अब नमाज का तरीका किसने बताया? हुजूर पाक ने बताया। नमाज कैसे पढ़ना किसने बताया? हुजूर पाक ने बताया है। तो अब हुजूर पाक ने हुक्म भी क्या दिया कि तुम वैसे नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे देख रहे हो नमाज पढ़ते हुए। अब जब बंदा मोमिन खड़ा होगा तो उसके जहन में यही ख्याल रहेगा कि मेरे आका ने कैसे तकबीर बानी थी होगी, मेरे आका की सुन्नत तकबीर बांधने में कैसी है, वैसी तकबीर बानो तो मेरी नमाज कामयाब है। मेरे आका ने खिरात कैसी की थी होगी, जब जुमा था तो कैसी कौन से सूरे पढ़े थे होंगे, सूरे आला पढ़ा था, सूरे गाशिया पढ़ा था, तो मैं भी वही सूरे पढ़ूं ताकि मुझे सुन्नत का सवाब भी मिल जाए। तो अब वो हर एक अदा में नमाज की यही ख्याल रखेगा कि हुजूर पाक ने कैसे किया, हुजूर पाक ने कैसे किया, क्योंकि उनकी अदाओं को ही अल्लाह ने नमाज बनाकर हमें बताया है और नमाज को सिखाया ही हुजूर पाक ने है। तो अब यहाँ पर आपको सोचना होगा कि बगैर हुजूर पाक के तसव्वुर के कैसे नमाज हो सकती है, क्योंकि रुकू में जाएंगे तो ये ख्याल होगा कि हुजूर पाक ने कैसे किया, सिजदे में जाएंगे तो ये ख्याल होगा हुजूर पाक ने कैसे किया था होगा, कैसे आपने हमको सिखाया है वैसे ही हमको करना है। और अब उसके आखिर में आप चलते हैं कि आप दुरूद इब्राहिम पढ़ते हैं, दुरूद इब्राहिम में हुजूर पाक पर दुरूद भेजते हैं, आपकी आल पर दुरूद भेजते हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजते हैं, आपकी आल पर दुरूद भेजते हैं। तो इमाम गजाली अपनी किताब इह्या उल उलूम में लिखते हैं कि जब बंदे मोमिन दुरूद इब्राहिम में आए और हुजूर पाक पर दुरूद भेजे तो उसकी तवज्जो हुजूर पाक की तरफ होनी चाहिए कि वो अपने आका पर दुरूद भेज रहा है। तो बगैर तसव्वुर के दुरूद कैसे मुकम्मल होगा, ये बात को सोचना चाहिए। तो ये फिक्र बिल्कुल गैर मुनासिब फिक्र है कि हुजूर पाक के यानी तवज्जो से या हुजूर पाक की फिक्र आने से, ख्याल आने से नमाज खराब होती है, नहीं, बल्कि आदमी को तो यही ख्याल रखना चाहिए कि हुजूर पाक ने जैसे नमाज पढ़ी थी मैं भी वैसे ही नमाज पढ़ूं। जी जज़ाकल्लाह खैर। मैं नाज़रीन से गुजारिश करता हूँ कि यहाँ पर आप थोड़ा सा सवालात का सिलसिला यहाँ पर रोक दें, क्योंकि वक्त का अख्तिताम हो चुका है, यहाँ पर अख्तिताम होगा प्रोग्राम का। और 2-3 सवाल अहम है, मैं मौलाना से गुजारिश करता हूँ कि मुख्तसर अंदाज में जवाब देते हुए इस प्रोग्राम को मुकम्मल करेंगे। जैसा कि एक सवाल है कि फारिया की तरफ से एक सवाल है कि उनके ससुर की पहली बरसी है और वो ईद के दिन आ गई है। अब कुछ लोग बड़े कहते हैं कि आगे दिन नहीं बढ़ा सकते, कुछ लोग कहते हैं पीछे नहीं बढ़ा सकते, तो इसमें थोड़ा सा तजद्दुद का शिकार है, क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमारे पास हम तीसरे दिन या 1 महीने के बाद या 40 दिन बाद या 1 साल के बाद जो हम फातिहा करते हैं, ये दर हकीकत ईसाले सवाब है, और मैयत के लिए ईसाले सवाब करना ये हदीस पाक से साबित है, ईसाले सवाब का ही एक जरिया है कि हम उनके लिए गरीबों को खाना खिलाते हैं, कुछ नेक अमाल करते हैं ताकि अल्लाह इसका सवाब उनको पहुंचाए। तो 1 आध दिन आगे पीछे करने में कोई हरज नहीं है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जज़ाकल्लाह खैर। क्या हनफी लोग वक्त की तंगी यानी कहीं जॉब करते हैं, कहीं ऑफिस वगैरह में होते हैं, उन्हें ब्रेक ऐसे टाइम पर दिया जाता है कि वो असर की नमाज अहनाफ के तौर पर अदा नहीं कर सकते, लेकिन मकाम मौजूद पर उनके पास एक ऐसी मस्जिद मौजूद है जहाँ पर शाफई है, तो हनफी लोग ऐसे हालात में क्या उनके पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, ज़ोहर और असर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहनाफ को चाहिए कि अपने इमाम जो तहक़ीक़ बताए हैं, कुरान और हदीस से जो तरीक़ा बताए हैं उसी पर चले। तो अहनाफ के पास इमाम आज़म अबू हनीफा की तहक़ीक़ में और अहादीस की रोशनी में जो तहक़ीक़ उन्होंने बताई है उसमें असर का वक्त 2 मिसल के बाद शुरू होता है। तो अगर आप जल्दी शुरू कर लेंगे, जल्दी पढ़ लेंगे, तो फिर वो 2 मिसल के हिसाब से तो नहीं होगा, ज़ोहर का वक्त जारी रहेगा और आपके लिहाज से ज़ोहर के वक्त में असर की नमाज नहीं हो सकती है। इसलिए आपको चाहिए कि अपने वक्त पर ही नमाज को अदा करें। जी, इसमें 2 सवाल हम एक साथ मिला लेते हैं। अर्शिया बेगम का एक सवाल है और दूसरा एक सवाल है कि क्या ज़कात
کے पैसे जब अदा किए जाते हैं तो क्या वो बोलकर देना जरूरी होता है या बगैर बोले भी दे सकते हैं? दूसरा कि फिर सैयद को ज़कात दे सकते हैं नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला सवाल बड़ा ही मुनासिब सवाल है कि किसी को जब हम कोई ज़कात का माल दे रहे हैं तो क्या ये बोलना ज़रूरी है कि ये ज़कात के पैसे हैं? तो नहीं, ये ज़रूरी नहीं है कि आप उनको बोलें कि ज़कात के पैसे हैं। सिर्फ आपके दिल में नीयत होना काफ़ी है। अगर आपके दिल में नीयत है कि मैं ज़कात अदा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ये उसके लिए काफ़ी है। आप अब उसको लिफाफे में डालकर अच्छे अंदाज में रख कर दे दीजिए, कोई बात नहीं है। हाँ, दूसरा जो सवाल है कि सादात इकराम को ज़कात दे सकते हैं क्या? सादात इकराम को ज़कात नहीं दे सकते। जी, जज़ाकल्लाह खैर। चलिए सवालात को यहाँ पर रोकते हैं। काफ़ी सवालात बड़े बड़े सवालात हैं, उसके लिए फिर वक्त बहुत ज़्यादा दरकार नहीं है, इसलिए मेहरबानी करते हैं इंशाल्लाह जो भी हमारे दरमियान आज के सवाल लेकर आए हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि कल आप फिर हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हो जाए, ताकि हम आपके तमाम सवालात के जवाबात मुकम्मल तौर से और सही तरीके से सुकून से आपके जवाबात दे सके, और आपको सुनने में भी उसके बाद अमल करने में भी फायदा हासिल हो सकता है। क्योंकि शॉर्टकट में अगर आपको सवाल का जवाब दिया जाएगा तो शायद मैं समझता हूँ फिर वही बात हो जाएगी कि इतने टाइम से जो आप सोच और फिक्र में थे फिर वही अधूरा रह जाएगा। तो इंशाल्लाह मैं अर्शिया बेगम से भी गुजारिश करूंगा, जैन खान से भी, शमालियों से भी गुजारिश करूंगा, हिना शेख से भी गुजारिश करूंगा, और हमारे दीगर खतीजा फातिमा से भी है, और हसन अश्विन साहब से भी गुजारिश है, अबू बकर उजैर साहब से भी, रियाजुद्दीन साहब, आप तमाम से मेरी एक अदबन गुजारिश है और माफी चाहता हूँ, बुरा मत मानिए। आपके सवालात फिर कल हमारे इस प्रोग्राम में शामिल जरूर करेंगे। अगर आप फिर वही सवाल को लेकर शामिल अगर होते हैं तो इंशाल्लाह पहले आपके सवालात को लेते हैं, उसके बाद हमारा सिलसिला शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, आज के जितने भी हमने सवालात इस प्रोग्राम में शामिल किए हैं उन तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर इस प्रोग्राम में हाजिर होकर अहम सवालात को उठाए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं मौलाना मुफ्ती साहब का बहुत बेहद मशकूर हूँ, क्योंकि आपने भी काफ़ी ऐसे सवालात, कठिन सवालात को भी बआसानी कुरान और हदीस के दलाइल के साथ आपने इसको मुकम्मल किया है। जज़ाकल्लाह खैर। तो नाज़रीन, आज तमाम जुड़ने वाले नाज़रीन का बेहद मशकूर हूँ कि आपकी इसी तरह मोहब्बतें और साथ हमेशा साथ रहेगा। तो ज़रूर इंशाल्लाह आगे भी हम अच्छे प्रोग्राम्स को आपके लिए मुनक़िद करते रहेंगे। तो फिलहाल आज के सहरी टाइम प्रोग्राम का हम सिलसिला इख्तिताम करते हैं। मुझे और सारी टीम को और मुफ्ती साहब को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह ज़िंदगी में खैर रही तो फिर होगी मुलाकात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।